بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں اپنے تمام ناظرین کا دل کی گہرائیوں سے استقبال کرتی ہوں اور امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کو مردانہ طاقت کے لیے خاص اور اسپیشل چیز بتاؤں گی. اس کے لیے آپ کو صرف دو چیزیں لینی ہیں. اس کے استعمال سے مردانہ طاقت کے ساتھ ساتھ جسمانی طور پر آپ فٹ ہو جائیں گے. آپ کی ہر طرح کی کمزوری مکمل طور پر دور ہو کر جسم میں خوب طاقت اور انرجی آئے گی. اس کے علاوہ اگر آپ کا ٹائم کم ہے تو وہ بھی زیادہ ہو جائے گا. بعض لوگوں نے کہا ہے کہ آپ ہمیں طاقت کے لیے کچھ بتائیں اور کئی لوگوں نے ٹائمنگ بڑھانے کے لیے کہا ہے. اس لیے آج ہم آپ کے لیے ایسی چیز لائے ہیں جو خوب طاقت پیدا کرے گی اور ٹائمنگ کو بھی ٹھیک کر دے گی. اس کے لیے آپ نے 100 ملی لیٹر پیاز کا پانی لینا ہے, 1 پاؤ خالی شہد اور 50 گرام آپ نے سفید مسلی لینی ہے. اس کو تیار کرنے کے لیے آپ نے پیاز کے پانی کو اور شہد کو کسی کھلے برتن میں ڈال دینا ہے اور اس کو اتنا گرم کرنا ہے کہ پیاز کا سارا پانی خشک ہو جائے. جب پیاز کا پانی خشک ہو جائے تو آپ نے اس کو چولہے سے اتار کر ٹھنڈا کر لینا ہے. ٹھنڈا کرنے کے بعد آپ نے 50 گرام سفید مسلی کو بری کر کے اس کا پاؤڈر بنا لینا ہے. مسلی آپ نے سفید انڈین لینی ہے, یہ بہت بہتر اور رزلٹ کے لحاظ سے بہت اعلیٰ ہے. آپ نے مسلی کے پاؤڈر کو شہد کے ساتھ ملا کر اس کو اچھی طرح سے مکس کر دینا ہے. آپ نے روزانہ اس کا آدھا چمچ دن میں 2 بار استعمال کرنا ہے, آدھا چمچ صبح کو اور آدھا چمچ شام کو کھانی ہے. قوت بہا اور مردانی طاقت کے لیے یہ ایک بہت ہی بہترین چیز ہے. تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اس کے ساتھ اب اجازت دیں. اللہ حافظ.